عشرہ ذو الحجہ کی فضیلت کے متعلق سوال، کیا ماہ ذو الحجہ کے پہلے 10 دنوں کو دوسرے سب ایام پر فضیلت حاصل ہے؟ اور ان 10 دنوں میں کون سے ایسے اعمال صالحہ ہیں جو کثرت سے کرنا مستحب ہیں؟ رہنمائی فرما دیں۔ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ اطاعت اور فرما برداری کے موسموں میں سے ماہ ذو الحجہ کے پہلے 10 دن بھی ہیں، جنہیں اللہ تعالیٰ نے باقی سب ایام پر فضیلت دی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان 10 دنوں میں کیے گئے اعمال صالحہ اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ محبوب ہیں۔ صحابہ نے عرض کی، اللہ کے راستے میں جہاد بھی نہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں، لیکن وہ شخص جو اپنا مال اور جان لے کر نکلے اور کچھ بھی واپس نہ لائے۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 457۔ اور ایک دوسری حدیث میں ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عشرہ ذو الحجہ میں کیے گئے عمل سے زیادہ پاکیزہ اور زیادہ اجر والا عمل کوئی نہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا گیا کہ نہ ہی اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور نہ ہی اللہ کے راستے میں جہاد کرنا۔ سنن دارمی، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 357۔ اس کی سند حسن ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے ارواء الغلیل، جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 398۔ مذکورہ حدیث اور اس کے علاوہ دوسری نصوص اس پر دلالت کرتی ہیں کہ ذو الحجہ کے پہلے 10 دن باقی سال کے سب ایام سے بہتر اور افضل ہیں، اور اس میں کسی بھی قسم کا کوئی استثناء نہیں، حتیٰ کہ رمضان المبارک کا آخری عشرہ بھی نہیں۔ لیکن رمضان المبارک کے آخری عشرہ کی 10 راتیں ان ایام سے بہتر اور افضل ہیں، کیونکہ ان میں لیلۃ القدر شامل ہے، اور لیلۃ القدر 1000 راتوں سے افضل ہے۔ تو اس طرح سب دلائل میں تطبیق ہو جاتی ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے تفسیر ابن کثیر، جلد نمبر 5، صفحہ نمبر 412۔ لہذا مسلمان شخص کو چاہیے کہ وہ ان 10 دنوں کی ابتدا اللہ رب العزت کے سامنے سچی اور پکی توبہ کے ساتھ کرے، اور پھر عمومی طور پر کثرت سے اعمال صالحہ کرے، اور پھر خاص کر مندرجہ ذیل اعمال کا خیال کرتے ہوئے انہیں سر انجام دے۔ نمبر 1، روزے۔ مسلمان شخص کے لیے 9 ذو الحجہ کا روزہ رکھنا سنت ہے، کیونکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 10 ایام میں اعمال صالحہ کرنے پر ابھارا ہے، اور روزہ رکھنا اعمال صالحہ میں سے سب سے افضل اور اعلی کام ہے، اور اللہ تعالیٰ نے روزہ اپنے لیے چنا ہے، جیسا کہ حدیث قدسی میں اللہ سبحانہ و تعالی کا فرمان ہے، ابن آدم کے سارے اعمال اس کے اپنے لیے ہیں، لیکن روزہ نہیں، کیونکہ وہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر و ثواب دوں گا۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 1805۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی 9 ذو الحجہ کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ حنیدہ بن خالد اپنی بیوی سے، اور وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی زوجہ محترمہ سے بیان کرتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ نے بیان کیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام 9 ذو الحجہ اور یوم عاشورہ اور ہر ماہ 3 روزے رکھا کرتے تھے، مہینہ کے پہلے سوموار اور 2 جمعراتوں کے۔ سنن نسائی، جلد نمبر 4، صفحہ نمبر 205۔ سنن ابو داود اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح ابو داود، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 462 میں اسے صحیح قرار دیا ہے۔ نمبر 2، تکبیریں۔ الحمدللہ اور سبحان اللہ کثرت سے کہنا۔ ان 10 دنوں کے اندر مساجد، راستوں، گھروں اور ہر جگہ اللہ رب العزت کا ذکر بکثرت کرنا چاہیے،
اونچی آواز سے تکبیریں اور لا الہ الا اللہ اور الحمدللہ کہنا چاہیے، تاکہ اللہ رب العزت کی عبادت کا اظہار اور اللہ تعالی کی تعظیم کا اعلان ہو۔ مرد اونچی آواز سے کہیں گے لیکن عورتیں پست آواز میں کہیں گی۔ اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں، اپنے فائدے حاصل کرنے کو آ جائیں اور ان مقررہ دنوں میں ان چوپایوں پر اللہ تعالی کا نام یاد کریں جو پالتو ہیں۔ سورۃ الحج آیت نمبر 28۔ جمہور علماء کرام کا کہنا ہے کہ معلوم دنوں سے مراد ذوالحجہ کے 10 دن ہیں، کیونکہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ ایام معلومات سے مراد 10 دن ہیں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ہاں ان 10 دنوں سے عظیم کوئی دن نہیں، اور ان 10 دنوں میں کیے جانے والے اعمال سے زیادہ کوئی عمل محبوب نہیں، لہذا لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ اور تکبیریں کثرت سے پڑھنی چاہیے۔ اسے امام احمد رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے اور اس کی سند کو احمد شاکر رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے مسند احمد جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 224۔ اور تکبیر کے الفاظ یہ ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور اللہ بہت بڑا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی کی تعریفات ہیں۔ اس کے علاوہ بھی تکبیریں ہیں۔ یہاں ایک بات کہنا چاہیں گے کہ موجودہ دور میں تکبیریں کہنے کی سنت کو ترک کیا جا چکا ہے، اور خاص کر ان 10 دنوں کی ابتدا میں تو سننے میں نہیں آتی۔ آپ کو بہت کم ہی ایسا ملے گا کہ لوگ با آواز بلند تکبیرات کہہ رہے ہوں، اس لیے ضروری ہے کہ تکبیروں کو اونچی آواز میں کہا جائے تاکہ سنت زندہ ہو سکے اور غافل لوگوں کو بھی اس سے یاد دہانی ہو۔ ابن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما کے بارے میں ثابت ہے کہ وہ دونوں ان 10 ایام میں بازاروں میں نکل کر اونچی آواز کے ساتھ تکبیریں کہا کرتے تھے، اور لوگ بھی ان کی تکبیروں کو سن کر تکبیریں کہا کرتے تھے۔ اس کا مقصد اور مراد یہ ہے کہ لوگوں کو تکبیریں کہنا یاد آئیں اور ہر ایک اپنی جگہ پر اکیلے ہی تکبیریں کہنا شروع کر دے۔ اس سے یہ مراد نہیں کہ سب لوگ اکٹھے ہو کر بیک آواز تکبیریں کہیں، کیونکہ ایسا کرنا مشروع نہیں ہے، اور جس سنت کو چھوڑا جا چکا ہو یا پھر وہ تقریباً چھوڑی جا رہی ہو تو اس پر عمل کرنا بہت ہی عظیم اجر و ثواب کا باعث ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی اسی پر دلالت کرتا ہے، جس نے بھی میری مردہ سنت کو زندہ کیا اسے اس پر عمل کرنے والے کے برابر ثواب دیا جائے گا، اور ان دونوں کے اجر و ثواب میں کچھ بھی کمی نہیں ہوگی۔ اسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے، ریفرنس کے لیے دیکھیے سنن ترمذی جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 443۔ یہ حدیث اپنے شواہد کے ساتھ حسن درجہ تک پہنچتی ہے۔ نمبر 3، حج و عمرہ کی ادائیگی۔ ان 10 دنوں میں جو سب سے افضل اور اعلیٰ کام ہے وہ بیت اللہ کا حج اور عمرہ کرنا ہے، لہذا جسے بھی اللہ رب العزت اپنے گھر کا حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس نے مطلوبہ طریقے سے حج کے اعمال ادا کیے تو انشاءاللہ اسے بھی اس کا حصہ ملے گا، جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اس فرمان میں بیان کیا ہے، یعنی حج مبرور کا جنت کے علاوہ کوئی اجر و ثواب نہیں۔ نمبر 4، قربانی۔ عشرہ ذوالحجہ کے اعمال صالحہ میں قربانی کے ذریعے اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کرنا بھی شامل ہے، کہ قربانی کی جائے اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں مال خرچ کیا جائے، لہذا ہمیں ان فضیلت والے ایام سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ ہمارے لیے بہترین اور سنہری موقع ہے، قبل اس کے کہ ہم اپنی کوتاہی پر نادم ہوں اور قبل اس کے کہ ہم واپس دنیا میں آنے کا سوال کریں لیکن اس کی سنوائی نہ ہو۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کی ریکارڈنگز
مؤسسة الشيخ صالح المنجد المملكة العربية السعودية فتوى نمبر 49042 والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته